فاٹا کو خیبر پختونخوا میں ضم کرنے کے لیے آئینی ترمیم قومی اسمبلی میں منظور، حمایت میں 229، مخالفت میں 1 ووٹ ڈالا گیا۔ نواز شریف کو منی لانڈرنگ میں پکڑانے پر فخر ہے، عمران خان کا خطاب، لیگی ارکان کا شور، وزیراعظم کا کہنا ہے کہ کسی کو منی لانڈرر نہیں کہنا چاہیے۔ نوید قمر کا کہنا ہے کہ فاٹا بل کی منظوری خوش آئند ہے، خورشید شاہ نے ایوان میں سندھ میں پانی کی کمی کا مسئلہ اٹھایا۔ اور کور کمانڈر گوجرانوالا لیفٹیننٹ جنرل عامر عباسی کا سی ایم ایچ سیالکوٹ کا دورہ، بھارتی گولہ باری سے زخمی شہریوں کی عیادت۔